अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजय न्याजी। सुन राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, दुनिया की नजरें एक बार फिर मशरक़ वुस्ता पर हैं, जहां ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी अब सिर्फ धमकियों और बयानात तक महदूद नहीं रही, बल्कि उसके असरात खित्ते की सिक्योरिटी, आलमी तजारत और तवानाई की मंडियों पर नुमायां होने लगे हैं। ईरान के खिलाफ अमरीकी कार्रवाइयां, तेहरान की जानिब से जवाबी इक़दामात के दावे और बहरे अहमर में तजारती जहाज़ों को दरपेश खतरात ने एक ऐसे वक्त में आलमी तशवीश बढ़ा दी है जब दुनिया पहले ही माशी दबाव का सामना कर रही है। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने ईरान को खबरदार किया है कि अगर तेहरान मुज़ाकरात और किसी मुआहदे के लिए संजीदा नहीं होता तो उसे उसके नताइज भुगतना होंगे। रूबियो का कहना है कि अमरीका सफारतकारी का रास्ता बंद नहीं करना चाहता, लेकिन ईरान को अपनी पॉलिसी तब्दील करना होगी। दूसरी जानिब ईरान ने भी वाज़ेह कर दिया कि अगर ईरानी सरजमीन, बुनियादी ढांचे या कौमी मफादात को निशाना बनाया गया तो उसका जवाब फौरी और फैसला कुन होगा। ये बयानात ऐसे वक्त में सामने आए हैं जब अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी अमली महाज पर भी बढ़ रही है। अमेरिका की जानिब से ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों के जारी रहने का ऐलान किया गया है, जबकि मशरक़ वुस्ता में मजीद फौजी वसाइल और दिफाई साजो सामान मुंतकिल किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान के पासदारान इनकलाब ने उर्दन और कुवैत में अमरीकी फौजी तनसीबात को निशाना बनाने के दावे किए हैं, जिनमें दिफाई निज़ाम, ड्रोन्स और दीगर फौजी असासों को नुकसान पहुंचाने का दावा शामिल है। इसी दौरान बहरिए अहमर में सऊदी ऑयल टैंकर को निशाना बनाए जाने के वाक़ये ने सूरत हाल को मजीद हसास बना दिया है। सऊदी अरब ने तस्दीक की है कि सऊदी कंपनी के एक जहाज को निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में जहाज के अगले हिस्से में आग लगी, तहम अमला महफूज रहा। यमन के हौसी तहरीक अंसारुल्लाह ने दावा किया है कि उसने सऊदी ऑयल टैंकर्स को अपनी ऐलान करदा बहरी नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी पर निशाना बनाया। इस वाक़ये के बाद खलीज तावन कौंसिल ने भी खत्ते की सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया है। GCC के सेक्रेटरी जनरल ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के इजलास में कहा है कि ईरान की जानिब से मिसाइल और ड्रोन हमलों, जबकि हौसी ग्रुप की जानिब से बहरी रास्तों को मुतासर करने की कोशिशों से इलाकाई सलामती और आलमी तजारत को खतरात लाक है। GCC ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया है कि बैनुल-अक़वामी बहरी रास्तों, तवानाई के बुनियादी ढांचे और इलाकाई इस्तेहकाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुअस्सर इक़दामात किए जाएं। बहरिए अहमर और बाबुल मंदम आलमी तजारत के लिए इंतहाई अहम रास्ते हैं, जहाँ कशीदगी बढ़ने की सूरत में सिर्फ खलीजी ममालिक ही नहीं बल्कि दुनिया भर की मईशतें मुतासर हो सकती हैं। यही वजह है कि अमरीका ने भी खत्ते की सूरत हाल के पेश नज़र अपने शहरियों के लिए सफरी इंतबा जारी किया है, जबकि फ़िज़ाई और बहरी आमदोरफ्त के हवाले से भी एहतियाती इक़दामात किए जा रहे हैं। इसी सूरत हाल पर पाकिस्तान ने भी अपना सफारती रद्द-ए-अमल दिया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें बहरिए अहमर में सऊदी ऑयल टैंकर पर होने वाले हमले की मज़म्मत की गई। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि ऐसे इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है और बहरी आमदोरफ्त की आज़ादी को खतरे में डालते हैं और इलाकाई अमन सलामती को नुकसान पहुंचाते हैं। पाकिस्तान ने सऊदी अरब के साथ यकजहती का इजहार करते हुए खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और बहरी तजारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताबन जारी रखने के अज़्म का इजहार किया है। ईरान और अमरीका के दरमियान मौजूदा कशीदगी किस हद तक जा सकती है? बहरिए अहमर, खलीज या अहम बहरी राह कशीदगी मजीद बढ़ती है तो उसके आलमी सिक्योरिटी मंजरनामे पर क्या असरात मुरतब हो सकते हैं? क्या खलीजी ममालिक, अमरीका और दीगर आलमी ताकतें इस बहरान को फैलने से रोक सकेंगी या मशरक़ वुस्ता एक नए तवील तनाज़े की तरफ बढ़ रहा है? इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है दिफाई तज्ज़ियाकार एयर कमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब। सर, आपको वेलकम करती हूँ सुन राउंड अप में। खालिद साहब, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राब्ता हुआ। पाकिस्तान ने सऊदी ऑयल टैंकर पर हमले की सख्त मज़म्मत की और यकजहती का इजहार भी किया। पाकिस्तान बहरिए अहमर की सिक्योरिटी और बैनुल-अक़वामी बहरी रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ में दिफाई या सफारती सतह पर क्या अमली किरदार अदा कर सकता है? जी, बहुत शुक्रिया शाजिया, आपने इनवाइट किया है। देखिए, पाकिस्तान तो पहले भी एक्टिवली इन्वॉल्व रहा है, सिर्फ सऊदी अरब के नहीं, पूरे ग्लोबल और ख़ास तौर पर रीजनल पीस के लिए पाकिस्तान की काविशें पूरी दुनिया मानती है। और इस दौरान हमने देखा कि ज़ाहिर एस्केलेट हुई जंग और बात बढ़ते-बढ़ते सऊदी अरब से बॉर्डर के करीब पहुंच गई, ख़ास तौर पर बाब अल मंदब पर, तो ये बड़ा ही ख़तरनाक एक इंडिकेशन थी। हूसीज़ जो हैं, जिस तरह वो एस्केलेट कर रहे हैं और ज़ाहिर है कहा जाता है कि ये ईरान की अंडरस्टैंडिंग के साथ कर रहे हैं, वो एक नई डायमेंशन देगा।
पहले स्टेट ऑफ हॉर्मोज के इफेक्ट से दुनिया नहीं निकल पाई थी, और अब अगर स्टेट ऑफ हॉर्मोज के अलावा बंद होना शुरू होता है बाब अल मंदब, तो वो बड़ा डेंजर होगा, नंबर वन। दूसरा, उन्होंने जो सना एयर बेस पर हमला किया था जब एक डेलीगेशन वापस जा रहा था, आपको याद है, खामनाई के जनाजे के बाद, वो भी कहा जाता है कि इनकरेजमेंट थी ईरान की, और वो सऊदी अरब के बेस पर रिटेलिएटरी एक स्ट्राइक की गई थी, वो बड़ी अफसोसनाक बात थी। पाकिस्तान के लिए ज़ाहिर है बड़ी एक क्रिटिकल सिचुएशन इसलिए है कि हमारा एक तरफ डिफेंस एग्रीमेंट है, और दूसरी तरफ ज़ाहिर है एक स्पिरिचुअल और हमारी इमोशनल कनेक्शन सऊदी अरब के साथ वैसे भी है। तो आई थिंक ये पाकिस्तान ने जो कल वार्निंग दी है हुतीस को कि अगर पाकिस्तानी फ्लैगशिप्स को और सऊदी अरब को अगर टारगेट किया गया तो पाकिस्तान के लिए ये एक रिस्पॉन्ड देना लाजिम हो जाएगा। तो आई होप एंड प्रे ये कन्वे कर भी दी गई है। 2 दिन पहले इंटीरियर मिनिस्टर आए हुए थे ईरान के, आई एम श्योर हमने अपना रिजॉल्व उनको बता दिया होगा, और मुझे बड़ी उम्मीद है कि ईरान में ये बहुत सेंस ऑफ प्रोपोर्शन होगी कि वो इसको एस्केलेट ऐसी लेवल पर ना ले जाएं कि पाकिस्तान की उसमें इंगेजमेंट बहालत मजबूरी करनी पड़े, जो ज़ाहिर है खुशाइन किसी के लिए भी नहीं होगी। सर, सऊदी अरेबिया के साथ यकजहती के ऐलान के साथ साथ पाकिस्तान के ईरान के साथ भी बड़े करीबी और हसास जुग्राफाई ताल्लुकात हैं। पाक अमरीका और पाक सऊदी रवाबित के पस मंज़र में पाकिस्तान इस बढ़ती हुई कशीदगी में तवाज़ुन की पॉलिसी को कैसे बरकरार रख पाएगा, क्योंकि ये बड़ा चैलेंजिंग होगा ताकि उसका असर पाकिस्तान की अपनी सिक्योरिटी पर ना पड़े। जी, ये बड़ा जिसको कहते हैं चैलेंजिंग बैलेंस पहले भी था, और पाकिस्तान ने बड़ी कामयाबी से किया था कि एक तरफ हमारा नेबर मुल्क, ज़ाहिर इस्लामी मुल्क जिसने पाकिस्तान को सबसे पहले रिकग्नाइज किया था, ईरान था, और जंग जब हुई थी तो अमेरिका बैक्ड बाय इजराइल एक तरफ वो फोर्सेस थी, तो जाहिर है बहुत डाइवर्जेंट थी, और उसके अंदर बैलेंस करना बड़ा मुश्किल होता है। अगर दो मुल्क जो लड़ाई कर रहे हों, हम पल्ला होते हैं, तो आमतौर पर बैलेंस करना निस्बतन आसान होता है। एक तरफ ऐसा मुल्क था जो ज़ाहिर 40-47 सालों से सैंक्शंस में, लीडरशिप का क्राइसिस है, वहाँ पे इमोशनल जिसको कहते हैं सेटबैक है, लोग रिवेंज मोड में हैं, बदला लेना चाहते हैं और गुस्से में हैं। उनको बैलेंस करना उस मुल्क के साथ जो ज़ाहिर है प्रेसिडेंट ट्रंप हैं और सुपर पावर है, उनको अपना माइट और ईगो है जिसका वो समझते हैं कि उनका जो कंट्रोल है, दुनिया के ऊपर जो इन्फ्लुएंस है, वो ईरान जंग के बाद कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। तो वो एक जो इन्फ्लुएंस लूज़ या कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, उसको रीगेन करने के लिए बड़ी कोशिश उस वक़्त भी कर रहे थे और अभी भी वही कर रहे हैं। तो आई थिंक पाकिस्तान के लिए बड़ा चैलेंजिंग था, लेकिन क्योंकि हम क्लियर कट सऊदी अरब के साथ जो हमारी कनेक्टिविटी और डिफेंस एग्रीमेंट है, उसकी रोशनी में हमारे लिए ऑब्लिगेटरी था, जो पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से ये कॉल दी गई है कि आप इस तरह एस्केलेट ना करें। वो आने वाले वक्तों में, जैसे मैंने कहा, कि मुझे बड़ी उम्मीद है कि हम बैलेंस कर पाएंगे दोनों ममालिक के दरमियान, खास तौर पर सऊदी अरब और ईरान के, और ईरान को क्लैरिटी होगी कि पाकिस्तान की सेंसिटिविटी और थ्रेशोल्ड का एहतराम किया जाना चाहिए। सर, खलीज तावन कौंसिल ने ईरान और हौसियों के खिलाफ आलमी बरादरी से इक़दामात का मुतालबा किया है। क्या अरब ममालिक इस बार सिर्फ बयानात तक महदूद रहेंगे या अपनी दिफाई हिकमत अमली में ज्यादा फाल किरदार अदा कर सकते हैं? देखिए, इस वक्त मिडल ईस्ट के ममालिक एक रिएक्शन डिलेमा में है, जो हमें समझना पड़ेगा। एक तरफ जाहिर है उन्होंने एक न्यू फाउंड इन्फ्लुएंस ईरान का देखा है, स्टेट ऑफ हॉर्मोज। उन्होंने एक और नई रियलिटी का सामना किया कि ईरान ने तमाम रिटेलिएशन जो अमेरिका के खिलाफ करनी थी उनके अड्डों पर की है। जब उनके अड्डों पर की है तो एक न्यू फाउंड या न्यू रियलाइजेशन आई है इन ममालिक में कि इन ममालिक का जो सिक्योरिटी है, जो अमेरिका के खुद हाथ में थी इतना अरसा, और ये हमारे अरब ममालिक बहुत कॉन्फिडेंट थे कि अमेरिका हमें प्रोटेक्शन दे सकेगा। वो पता लगा कि उन्हीं एयर बेसिस ने ज्यादा एग्रेशन ईरान की तरफ से इनवाइट की है। तो एक डिलेमा ये है कि एक तरफ वो ईरान को देखना चाहते हैं कि वो इतना कॉम्प्रोमाइज हो कि बुली करने की पोजीशन में ना हो, या इतना ज्यादा थ्रेट करने की पोजीशन में ना हो। लेकिन एक और रिएक्शन डिलेमा ये है कि वो ईरान को इतना कमजोर और कॉम्प्रोमाइज भी नहीं देखना चाहते कि कल को यहाँ पे ऐसी हुकूमत आ जाए जैसे रजा शाह पहलवी के बेटे की आनी थी। अगर वो ऐसी हुकूमत आ जाती है तो वो तो प्रो इजराइल हुकूमत होगी, तो वो अरबों को भी जाहिर है वो पसंद भी नहीं आएगा, ना स्ट्रेटेजिकली उनके फायदे में आएगा। कोई ऐसी हुकूमत आकर यहाँ बैठ जाए तो इतनी कॉम्प्रोमाइज हो कि उसके इन्फ्लुएंस या उसकी रिलेशनशिप, बायलैटरल टाइज इजराइल की निस्बत ज्यादा हो। तो आई थिंक ये एक रिएक्शन डिलेमा अरब ममालिक को है। लेकिन आई थिंक ईरान पर भी लाजिम है कि इस जंग के आउटकम में जो डिसकम्फर्ट हुआ है, जो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हुआ है अरब मुल्कों के साथ, उसको ब्रिज करे और उनको ये बावर कराए कि मेरी जो तमाम एक्टिविटीज या ऑपरेशन या स्ट्राइक्स थी वो अमेरिकन इंटरेस्ट को टारगेट करने के लिए थी। इन मुल्कों के खिलाफ मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं है, ताकि वो जो डेफिसिट हुआ ट्रस्ट का उसको रीगेन किया जा सके। सर, अगर इसराइल, अमेरिका और खलीजी ममालिक एक तरफ और ईरान और उसके इत्तेहादी दूसरी तरफ मजीद आमने सामने आते हैं, तो क्या ये बहरान एक इलाकाई जंग की शक्ल इख्तियार कर सकता है,
یا آپ کو لگتا ہے کہ سینٹی پریویل کرے گی؟ جی یہ بڑی خطرناک صورتحال ہوگی، اور ابھی تک دیکھیے پاکستان نے بڑی کامیابی سے دفاع کیا ہے ان ممالک کے ساتھ جن پر حملے کیے گئے تھے، اور ان کو ریفرین کرنے کے لیے قائل کیا، جو مڈل ایسٹ کے ممالک تھے۔ اگر وہ خدا نہ خواستہ حملہ کر دیتے یا سٹرائک بیک کرتے ایران کے اوپر، تو یہ ایک بڑی ہیپیسٹ مومنٹ ہوتا صرف ایک شخص کے لیے، اس کا نام ہے نتن یاہو، کیونکہ وہ تو یہ چاہتا ہی یہی ہے کہ یہ پاکستان کے جو نیبرنگ ملک پہ اس وقت کرائسس چل رہا تھا، وہ خطے کے تمام ممالک آپس میں لڑ پڑے اور مسلمانوں کے درمیان دراڑ پڑ جائے، اور ظاہر ہے وہ جب اتنا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا، یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ اس حد تک بڑھ جاتا، تو سب زیادہ اسرائیل کو فائدہ ہونا تھا۔ پاکستان نے بڑی کامیابی سے یہ باور بھی کرایا، اور آئی ایم شور کنونس بھی کیا آنے والے وقت میں۔ تو ہم یہ سوچ رہے ہیں، امید رکھتے ہیں کہ یہ الائنسز پازیٹیوٹی کی طرف بڑھے، بجائے ٹرسٹ کو کمپرومائز کر کے بڑھیں۔ آنے والے وقتوں میں میرا خیال ہے جتنا یہ ریفرین کریں گے اور ایران کو انگیجمنٹ پالیسی دونوں طرف سے، جیسے میں کہا کہ وہ جتنا بہتر کر پائیں گے، آنے والے وقتوں میں اتنی اسٹیبلٹی آئے گی۔ صرف ایک امریکن فیکٹر ہے، وہ دیکھنا پڑے گا کہ ان عرب ملکوں کی ڈیپینڈنسی امریکہ پر کتنی ہے، یا امریکہ کا ان کی پالیسیز میں انفلوئنس کیسا ہے کہ وہ ان کے انفلوئنس سے نکل پائیں گے کہ نہیں نکل پائیں گے۔ لیکن ریجنل کوآپریشن ہمیشہ بہتر ہوتا ہے بجائے ٹرانس ریجنل کے، اور خاص طور پر امریکہ اور اسرائیل کے فیکٹر کو ذہن میں رکھتے ہوئے جتنا یہ لوکل ملک، یہ جو عرب ممالک ہیں، اپنے اوپر انحصار کریں گے یا علاقے کے دوسرے نیبرز پر انحصار کریں گے، وہ خطے کے لیے اتنا ہی اسٹیبلائزنگ فورس زیادہ ہوگی۔ وقت ہوئی چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنر راؤنڈ اپ۔ ویلکم بیک ٹو سنر راؤنڈ اپ۔ سعودی عرب اور خلیجی ممالک کی بنیادی ترجیح ان کا معاشی ویژن، مثلاً ویژن 2023 ہے۔ کیا خلیجی ممالک اس بار امریکہ اور ایران کی اس جنگ میں مکمل طور پر واشنگٹن کا ساتھ دیں گے، یا وہ اپنے معاشی مفادات اور انفراسٹرکچر کو بچانے کے لیے ایران سے پس پردہ مذاکرات کا راستہ بھی چنیں گے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کس طرح سے وہ بیلنس آؤٹ کریں گے اس پوری سچویشن کو؟ اس کا دیکھیے پارشل جواب تو میں نے پہلے دے دیا ہے کہ اس ریئیکشن ڈلما تو ہے ان مڈل ایسٹ ممالک کے اندر کہ ہم اگر امریکہ کے ساتھ الائنس رکھتے ہیں تو ایران کے ساتھ تعلقات ٹھیک نہیں ہوں گے، اور ہم لیبل کیے جائیں گے کہ ہمارا یہاں پرو امریکہ یہاں پہ حکومتیں ہیں یا پرو امریکہ پالیسیز ہیں، وہ بھی خطرہ نہیں مول لیتے۔ لیکن آن ٹاپ آف دیٹ یہ ملک یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر امریکہ ادھورا چھوڑ کر چلا گیا یہ آپریشنز عرب ملکوں کے پوائنٹ آف ویو سے، اور ایران اتنا ہی مضبوط رہا، تو ان کو یہ بھی شک ہے کہ ایران آئندہ آنے والے وقتوں میں ان کو بلی کرے گا، اسٹیٹ آف ہارموز پر تھریٹ کرے گا، یا کیس ٹو کیس اسٹرائک کر سکتا ہے۔ تو آئی تھنک وہ امبیلنس کریٹ کرنا چاہتے ہیں، جس پہ میں نے پچھلے سوال کے جواب میں کہا کہ وہ الائنسز اپنی جگہ ہیں، لیکن ایران کو یہ جو گیپ ہوا ہے ٹرسٹ کا، وہ برج کرنا پڑے گا۔ لیکن اس وقت میرا خیال ہے ایران اس لیے ایسکلیٹ کر رہا ہے اور ہر آنے والے بحری جہاز کو ہٹ کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ نے دیکھیے اس وقت یہ کیا ہے کہ جو اس سیز فائر ہونے کے بعد جو امریکہ کی پالیسی تھی، اس سے ٹرسٹ ڈیفیسٹ بٹوین ایران اور امریکہ بڑا ہے۔ کیونکہ آپ دیکھیے امریکہ نے پہلے بات کی ایم او یو کے سائن ہونے کے بعد کہ میں کمپنسیشن یا ڈیولپمنٹ کے لیے 36 بلین دوں گا، پھر انہوں نے کہا ہم 24 بلین دوں گا، پھر 12 بلین دوں گا، پھر انہوں نے کہا نہیں میں نے تو کوئی بات ہی نہیں کی اور نہ میں نے دینا ہے۔ یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ نمبر 1۔ دوسرا ٹرسٹ ڈیفیسٹ آپ کو یاد ہوگا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور جے ڈی وینس نے اپنے علیحدہ علیحدہ بیانوں میں یہ کہا تھا کہ ایران اگر میزائل رکھتا ہے تو ہم کیسے منع کریں، جب دوسرے ممالک بھی رکھتے ہیں تو ہم ان کو منع نہیں کر سکتے، جس سے ایران کو تو خوشی ہوئی ہوگی کہ ہماری لیجٹمیسی مانی جا رہی ہے۔ لیکن اس کے فوراً بعد مارکو روبیو نے کہا کہ ہم کسی صورت میں میزائل ٹیکنالوجی میں ایڈوانسمنٹ ایران کو نہیں کرنے دیں گے، جس سے ایران کو لگے۔ یہ دوسرا ذہن میں یاد رکھیے گا۔ تیسرا ایک اور امپورٹنٹ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اسٹیٹ آف ہارموز کو ڈی ویلیویٹ کرنے کے لیے ایران کے پوائنٹ آف ویو سے امریکہ اور عرب ممالک نے عمان کو انکریج کیا کہ وہ اپنی کوسٹ سے گزارے، بحری جہازوں کو گزارنا شروع کر دے، تاکہ ایران کا جو اجارہ داری ہے اور لیوریج ہے وہ کمپرومائز ہو جائے، اور جتنی کمپرومائز ہوگی اجارہ داری ایران کی، اتنا ہی اس کی بارگیننگ چپ جو ہے یا لیوریج کمپرومائز ہو جائے گا۔ ایران نے یہ ریلائز کیا کہ یہ شاید میرے ساتھ گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں، ایک کچھ کہتا ہے اور بیچ میں میرے خلاف یہ بھی چل رہا ہے کہ عمان کو بھی ٹریگر کیا جائے، مجھے پیسے بھی نہ دیے جائیں، ایک کہتا ہے میزائل رکھ سکتا ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں رکھ سکتا۔ اب ایڈ 2 چیزیں اور کر لیں اس کے اوپر، ایک یہ ایڈ کریں کہ حزب اللہ پر حملے بند نہیں ہوئے، تو ایران نے سمجھا کہ یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ دینی، مجھے انگیج کر لیا، ادھر حملے بند نہیں کیے۔ ایک اور ایلیمنٹ دوسرا جو میں کہہ رہا تھا ایڈ کریں، وہ آیت اللہ خامنائی کا جنازہ تھا، لاکھوں اور کروڑوں لوگ حاضر ہوئے جنازے پر۔ وہاں پہ جو فیلنگ تھی، جو انٹرنیشنل میڈیا کور کر رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا تھا، بہت سارے لوگوں کو جب انٹرویو کیا گیا تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہم یہاں پہ آیت اللہ خامنائی کی محبت میں کم اور امریکہ اور اسرائیل کی نفرت میں زیادہ آئے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب مجتبیٰ خامنائی پر جو نئے لیڈر ہیں ان پر یہ obligation ہو گئی کہ انہوں نے جذبات، لوگوں کے جو ایموشنز ہیں، جو نارمل جنگ سے بڑھ کر ایک ریونج میں
یا ایک اینگر میں کنورٹ ہو چکی ہے، اس کا بھی پریشر تھا. تو جس کی وجہ یہ سارے اگر ملا لے فیکٹرز، تو آئی تھنک اب آنے والے وقتوں میں دونوں سائڈیں، امریکہ بھی اور ایران بھی ثابت کرنے کی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ ثابت کر رہا ہے کہ میں پوزیشن آف اسٹرینتھ میں ہوں، لیکن ایران کو پتا ہے کہ ہم آئے دن اتنی ڈسٹرکشن نہیں کروا سکتے. 20,000 ٹارگٹ سے اس دفعہ تباہ ہوئے ہیں. ہر 6 مہینے، ہر 2 سال بعد، 4 سال بعد نیا صدر آ کے ہم حملہ ور ہوتا ہے، ہم پھر پیچھے چلے جاتے ہیں، اکنامکلی، ملٹریلی بھی اور انفراسٹرکچر وائز بھی. تو آئی تھنک ایران بھی اس کو ایسا سمجھ رہا ہے کہ اٹس ناؤ اور نیور. سر، امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا کہنا ہے کہ امریکہ سفارتکاری چاہتا ہے لیکن ایران پر دباؤ بھی بڑھا رہا ہے، پریشر ٹیکٹکس سامنے ہے. ایک دفاعی ماہر کی نظر میں کیا امریکہ واقعی طاقت کے ذریعے ایران کو معاہدے پر مجبور کر پائے گا، یا یہ سفارتی بیانات صرف خطے میں جاری ملٹری ڈپلائمنٹ کے لیے وقت حاصل کرنے کی حکمت عملی ہے؟ کیونکہ یہ تو ہم دیکھ چکے ہیں سر کہ یہ پریشر ٹیکٹکس تو کام نہیں دکھا رہے. دیکھیں، دونوں چیزیں ہیں. امریکہ چاہتا ہے کہ اتنا ملٹریلی اس کو دبا دے کہ ایران کمپرومائز کر لے، لیکن ایران کو بھی یہ پتا ہے کہ جو رننگ آؤٹ ہے نا، جو ٹائم ہاتھ سے نکل رہا ہے، وہ امریکہ کے اور نتنیاہو کے زیادہ جلدی سے ہاتھ سے نکل رہا ہے. جیسے 2 مہینے بعد نتنیاہو کے الیکشن ہے وہاں پہ اسرائیل میں، وہ آپ دیکھ لیں. نمبر 2 آپ دیکھیں کہ اس کے بعد ٹائم اس لیے رن آؤٹ کر رہا ہے کہ الیکشن آیا کھڑا ہے امریکہ میں، اس کے بعد نومبر میں پھر آئل پرائسز اوپر جا رہی ہیں، پھر موسٹ ان پاپولر جنگ ہے، پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اپنی اپروول ریٹنگ کمپرومائز ہو گئی ہے. تو ایران کو یہ پتا ہے کہ زیادہ جو سینسٹیوٹی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی، وہ امریکہ کی حکومت کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی زیادہ ہے ایران کی نسبت، کیونکہ ایران کے پاس جو تباہ کروا چکا ہے، بہت کچھ بچا ہی نہیں ہے تباہ کروانے کے لیے، اب تو ساری ڈسٹرکشن ہو چکی ہے. تو آئی تھنک ایران یہ سمجھتا ہے کہ جتنا میں ڈرا کروں گا جنگ کو لمبا، اکتوبر میں اور پھر نومبر میں، تو وہ سمجھتا ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ دونوں ملکوں کی، اسرائیل اور امریکہ کی، اس سے ایلیمنیٹ ہو جائے گی. کیونکہ جب جنگ ہوگی، ٹیک ہوم ٹرافی کوئی نہیں ہوگی، تو لوگ الیکشن میں ان کو قبول نہیں کریں گے. تو ایران کی اسٹریٹجی مجھے یہ لگتی ہے. لیکن امریکہ چاہتا ہے کہ جلد سے جلد ایک کم از کم اسٹیٹ آف ہارموز کھلوائے اور ایک وار ٹرافی کے طور پر امریکہ کے لوگوں کو دکھا سکے کہ میں نے تو جیت لی ہے جنگ. دونوں اس وقت آپٹکس کی جنگ لڑ رہے ہیں. امریکہ کی ملٹری آپشنز کی بھی لمیٹیشن ہے، اسی لیے میں نے کہا کہ وہ بھی ان کے پاس بھی ٹائم بڑا کم ہے، ویپن بھی بڑی طرح ڈپلیٹ ہو رہے ہیں ان کے اگینسٹ، اور ظاہر ہے جو ایئر ڈیفنس کا میکنزم ہے وہ بھی بہت زیادہ کمپرومائز ہوا ہے. تو میرا خیال ہے امریکہ بھی بہت پرولونگ جنگ نہیں چاہتا. سر، امریکہ اور دیگر ممالک نے خطے کی فضائی اور بحری آمد و رفت سے متعلق سفری انتباہ جاری کیے ہیں. کیا تجارتی ایویشن اور بحری نقل و حمل میں لٹکتی یہ تلوار خطے کی سیاحت، ایویشن انڈسٹری اور بین الاقوامی سرمایہ کاری کو طویل مدتی نقصان پہنچا سکتی ہے؟ نقصان تو کافی حد تک پہنچ چکا ہے. یہ دیکھیے، ابھی جو ٹورزم ہے، ہوٹل انڈسٹری ہے، جو بہت زیادہ یہاں ہوٹل بزنسز تھے، انویسٹمنٹ تھی، وہ تو بہت زیادہ افیکٹ ہوئی ہے. اور خاص طور پر یہ ایسکلیشن ہوتی رہی اور ایران ایک پروہیبٹیو کاسٹ امپوز کرتا رہا، تو پہلے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایئر لائن انڈسٹری بیٹھ گئی، ہوٹل ہے، ٹورزم ہے، سارے کمپرومائز ہوئے ہیں. تو آنے والے وقتوں میں ڈیپینڈ کرے گا کہ کتنی جلدی امریکہ اپنے آبجیکٹو حاصل کرتا ہے، یا ایران اس حد تک امریکہ کے لیے جنگ مہنگی کر دیتا ہے اور ان کے پاس ٹائم کمپریسڈ انوائرمنٹ کر دیتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کمپرومائز کرنے پر مجبور ہو جائے. تو یہ سارے تو ایز اے بائی پروڈکٹ کے طور پر سفر کر رہے ہیں جو مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں. ظاہر انہوں نے ڈائریکٹ جنگ میں حصہ بھی نہیں لیا، لیکن کیونکہ خطے میں ہو رہی ہے، کیونکہ امریکہ ایلائی تھا ان کا اور یہ امریکہ کے ایلائی تھے، تو ان کی قیمت دینی پڑ رہی ہے. تو میرا خیال آنے والے وقتوں میں ڈیپینڈ کرے گا کہ اور زیادہ اسکلیٹ نہ ہو، لیکن ابھی بھی بہت زیادہ کوسچن مارک ہے. سر، چین خلیجی ممالک اور ایران دونوں سے بڑے پیمانے پر تیل خریدتا ہے اور بحیرہ احمر اس کی عالمی تجارت کا اہم حصہ ہے. کیا بیجنگ اس بحران کو حل کرنے کے لیے کوئی درمیانی راستہ نکالنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یا کوئی ایسی کوشش کرے گا، یا وہ امریکہ کو اس دلدل میں مزید دھنستا ہوا دیکھ کر خاموش تماشائی بنا رہے گا؟ میرا خیال ہے امریکہ کا اور چین کا، یہ میں پہلے بھی ایک دفعہ آپ کے پروگرام میں کہا تھا کہ دیکھیے، چین کا انٹرسٹ اس وقت اپنے آئل کی سپلائی نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں سب سے زیادہ آئل ریزرو اس وقت چین کے پاس ہے، نمبر 1. سب سے زیادہ کم فکر اس وقت آئل شارٹیجز کی ایران سے، وہ کیونکہ تیل لیتا ہے 1.38 بلین بیرل روزانہ لیتا ہے، جو ایران کی تقریباً 90% ایکسپورٹ ہے. 13% صرف چین اپنی ریکوائرمنٹ پوری کرتا ہے جتنا وہ ایران سے لیتا ہے. لیکن چین اور زیادہ ڈیپینڈنٹ باقی ملکوں سے بھی لیتا ہے اور سب سے زیادہ ریزروائر بھی اس کے پاس ہے، اس لیے آپ نے دیکھا کہ، اور دوسرا وہ چاہتا ہے کہ امریکہ ڈپلیٹ ہو ویپن وائز. اونلی ملٹری پوائنٹ آف ویو سے میں بات کر رہا ہوں، پولیٹیکل یا ملٹری کی بات اسی پہ میں فوکس کر رہا ہوں. ایران کے جنگ کے اندر ایک بائی پروڈکٹ کے طور پہ آپ نے دیکھا کہ جتنے ویپنز ایران پر فائر کیے گئے ہیں وہ امریکہ کی ڈیٹرنس کمپرومائز ہوئی ہے. اور ڈیٹرنس کمپرومائز کا مطلب ہے کہ جو اس نے تھریٹ چائنا کو کرنا تھا تائیوان کے موضوع پر، وہ نہیں کر پائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ونڈو آف ولنریبلٹی امریکہ نے اپنے لیے خود کھول دی ہے. ایسی جنگ نہیں جو امریکہ پر مسلط کی گئی،
ایسی جنگ جو امریکہ نے خود کسی ملک پر مسلط کی اور اپنے لیے ایک کمزوری کی، جس کو کہتے ہیں نا اپرچونٹی دے دی ایران کو بھی اور چائنا کو بھی۔ بہت شکریہ ایئر کمانڈر ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین وقت چھوٹی سی بریک کا، دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ۔ ویلکم بیک ٹو سنو راؤنڈ اپ۔ ناظرین پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافے نے صرف عوام کی مشکلات ہی نہیں بڑھائیں بلکہ معیشت، ٹرانسپورٹ، صنعت، کاروبار اور سپلائی چین کے حوالے سے بھی کئی نئے سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ بظاہر یہ ایک خبر ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل مہنگا ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ کئی اور بحران بھی جڑے ہوئے ہیں۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، حکومت کا روزانہ قیمتوں کے تعین کا نیا نظام، پیٹرول پمپ مالکان اور ٹرانسپورٹرز کے تحفظات، سپلائی چین کے خدشات اور مہنگائی کا مسلسل دباؤ، یہ تمام عوامل ایک ہی تصویر کے مختلف رخ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج کا سوال صرف یہ نہیں کہ پیٹرول کتنے روپے مہنگا ہوا، بلکہ یہ ہے کہ اس کے بعد پاکستانی معیشت کس سمت جاری ہے۔ حکومت نے اوگرا کی سفارش پر نئے ڈیلی پرائسنگ میکانزم کے تحت مسلسل تیسرے روز بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ اگر صرف گزشتہ چند دنوں کی صورتحال دیکھی جائے تو پیٹرول 11 روپے سے زائد جبکہ ڈیزل 20 روپے سے زیادہ مہنگا ہو چکا ہے، اور گزشتہ ایک ہفتے میں ڈیزل کی قیمت میں مجموعی اضافہ 50 روپے سے تجاوز کر گیا ہے۔ حکومت کا موقف ہے کہ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے کے باعث قیمتوں میں رد و بدل ناگزیر تھا، کیونکہ پاکستان اپنی پیٹرولیم ضروریات کا بڑا حصہ درآمد کرتا ہے اور عالمی منڈی میں ہونے والی ہر تبدیلی براہ راست یہاں کی قیمتوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ گزشتہ روز حکومت نے پیٹرول پمپ مالکان اور دیگر سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مذاکرات کے بعد اعلان کیا کہ ہڑتال نہیں ہوگی اور ایندھن کی فراہمی معمول کے مطابق جاری رہے گی، لیکن دوسری جانب مختلف علاقوں خصوصاً خیبر پختونخوا کے متعدد اضلاع میں پیٹرول پمپوں کی بندش کے اطلاعات سامنے آئیں، جبکہ آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن حکومت کو 72 گھنٹوں کا الٹیمیٹم دے چکی ہے، اور پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ الائنس بھی ڈیزل کی قیمتوں، ٹول ٹیکس اور دیگر اخراجات میں اضافے کے خلاف ملک گیر ہڑتال کی دھمکی دے رہی ہے۔ یعنی ایک طرف حکومتی یقین دہانیاں اور دوسری طرف زمینی خدشات، اور یہی تضاد اس وقت سب سے بڑی تشویش بن چکا ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ اگر یہ احتجاج یا سپلائی میں رکاوٹ آگے بڑھتی ہے تو اس کے اثرات کہاں تک جائیں گے، کیونکہ پاکستان میں زرعی پیداوار سے لے کر صنعتی خام مال، اشیاء خوردونوش، ادویات، تعمیراتی سامان اور برآمدی مصنوعات کی ترسیل کا زیادہ تر انحصار سڑکوں پر ہے، اور اس لیے ڈیزل کی قیمت میں اضافہ یا ٹرانسپورٹ کی رفتار میں کمی صرف کرایوں میں اضافے کا مسئلہ نہیں بلکہ یہ مہنگائی کی ایک نئی لہر کو بھی جنم دے سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین کہتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ دراصل پوری معیشت میں لاگت بڑھا دیتا ہے، جس کا بوجھ آخرکار صارف ہی اٹھاتا ہے۔ اسی دوران گیلپ پاکستان کا تازہ بزنس کانفیڈنس سروے ایک دلچسپ تصویر پیش کرتا ہے۔ سروے کے مطابق کاروباری اعتماد میں گزشتہ سے مئی کے مقابلے میں کچھ بہتری ضرور آئی ہے، لیکن مہنگائی، توانائی کے مسائل، ایندھن کی قیمتیں، بجٹ کے بعد کاروباری لاگت اور پالیسی سے متعلق غیر یقینی صورتحال اب بھی کاروباری برادری کی سب سے بڑی تشویش ہے۔ یعنی ایک طرف معیشت میں بہتری کے کچھ اشارے موجود ہیں، لیکن دوسری طرف زمینی حقائق اب بھی کاروباری طبقے کو مکمل اعتماد نہیں دے پا رہی۔ کیا پاکستان میں مہنگائی کی ایک نئی لہر شروع ہونے جا رہی ہے؟ کیا عالمی تیل کی قیمتیں آنے والے دنوں میں مزید دب سکتی ہیں؟ کیا حکومت کے پاس عوام کو ریلیف دینے کی کوئی مالی گنجائش موجود ہے، یا IMF پروگرام اور مالیاتی اہداف اس راستے میں رکاوٹ ہے؟ اور اگر سپلائی چین پر دباؤ برقرار رہتا ہے تو اس کے اثرات صرف ایندھن تک محدود رہیں گے یا پوری معیشت اس کی قیمت چکائے گی؟ اس سب پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر معاشیات ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب، سابق وزیر خزانہ بھی رہ چکے ہیں۔ آپ کو ویلکم کرتی ہوں سنو راؤنڈ اپ میں۔ ڈاکٹر صاحب، اگر ہم موجودہ صورتحال کو مجموعی معاشی تناظر میں دیکھیں تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافہ بظاہر عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں سے جڑا ہوا نظر آتا ہے، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جیسے درآمدی ملک کے لیے اصل مسئلہ صرف عالمی تیل کی قیمتیں نہیں بلکہ ہماری معاشی ساخت، درآمدی انحصار، زر مبادلہ کے دباؤ اور کمزور انرجی پالیسی بھی ہے؟ نہیں، یہ ساری باتیں آپ جو کر رہی ہیں درست ہیں۔ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں مہنگی ضرور ہوئی ہیں، لیکن ہمارا جو معاشی نظام ہے اس میں تیل کے اوپر بہت زیادہ ٹیکسز بھی لگتے ہیں، پیٹرولیم لیوی لگی ہوئی ہے، پھر اس کی
कंपटीशन कोई नहीं है, हुकूमत उसकी प्राइसिंग फिक्स करती है और अब तो डेली बेसिस पे फिक्स कर रही है, ऊपर नीचे इकोनॉमी को धचके दे रही है। सो जो हमारा निज़ाम है वो कीमतों से ज़्यादा तो निज़ाम का कसूर है। ये नहीं मैं कह रहा कि कीमतें हैं ज़्यादा, कीमतें इंटरनेशनल मार्केट में ज़्यादा हैं, लेकिन पाकिस्तान में उनका इम्पैक्ट बाकी दुनिया में जो इम्पैक्ट नज़र आता है उतना नहीं है जितना पाकिस्तान में हो रहा है। और पाकिस्तान का निज़ाम क्योंकि ऐसा बन चुका है जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ भी नहीं दे लोगों को, नौकरियां भी नहीं मिलती, जॉब्स नहीं है, बच्चे जो है वो स्कूलों में नहीं है, गुर्बत है 50% से के लगभग आबादी गुर्बत में डूबी हुई है। तो उसकी वजह से तो हमारे पे बहुत ज़्यादा बोझ हुकूमत ने डाला हुआ है। और सर दुनिया के कई ममालिक भी आलमी मार्केट से तेल खरीदते हैं, लेकिन पाकिस्तान में आलमी कीमतों के असरात आवाम को निस्बतन ज़्यादा महसूस होते हैं। आपके ख्याल में इसकी बुनियादी वजह क्या है? क्या ये ज़्यादा दरामदी इन्हिसार है, रुपए की कदर का मसला है, या फिर हमारी कीमतों के निज़ाम में मौजूद टैक्स और दीगर अवामिल हैं? देखिए ये सारी चीज़ें शामिल हैं, क्योंकि अगर आप ये देखें कि हमारी इम्पोर्टेड एनर्जी है, बिजली बनाने के लिए भी हम इंपोर्ट करते हैं गैस और तेल, और ट्रांसपोर्ट के लिए भी इंपोर्ट करते हैं। तो डोमेस्टिक तो बहुत कम हमने बनाया। एक डोमेस्टिक में हाइड्रो पावर थी, उसको हमने नहीं बनाया क्योंकि हमारी हुकूमतों ने बड़े अरसे से ये तहैया किया हुआ है कि बिजली जो है वो पानी से नहीं बनाएंगे, वो तेल से बनाएंगे, और उसी के ऊपर अमल कर रहे हैं। सो जो इंडिपेंडेंस होनी चाहिए थी, एनर्जी इंडिपेंडेंस, वो नहीं हुई। अब सोलर का वक्त आ गया है, तो सोलर पाकिस्तानी खुद लगाना चाहते हैं, अपने तौर पे लगा रहे हैं, लेकिन हुकूमत उसको इनकरेज नहीं करती क्योंकि वो एक निज़ाम ऐसा बना चुकी है जो दुनिया का सबसे महंगा निज़ाम है, और उसको चलाने के लिए उसको हुकूमतों की जेबें खाली करनी पड़ती हैं। सो आई थिंक एक अजीब से एनर्जी क्राइसिस में हम पड़े हुए हैं, और उसके ऊपर फिर हमारा पूरा एक इकोनॉमिक क्राइसिस बन गया एनर्जी की वजह से, और उसके साथ साथ हमारे पॉलिटिकल क्राइसिस भी है। तो सोशल क्राइसिस में आप देखें कि जगह जगह दहशतगर्दी भी हो रही है, मुल्क में बहुत से एरियाज हैं जहाँ पे बहुत नुकसान हो रहा है पाकिस्तान का। तो एक निज़ाम जो है वो पाकिस्तान को चलाने में कोई कामयाब नहीं नज़र आ रहा। तो सर ये जो हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर नया निज़ाम मुतारिफ कराया है, जिसका मकसद आलमी मार्केट के मुताबिक फौरी एडजस्टमेंट बताया जा रहा है, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी ख्याल है कि माशी तौर पर यह निज़ाम ज़्यादा शफाफियत और कारकर्दगी लाएगा, बस इसको प्रॉपरली रेगुलेट करने की ज़रूरत है। या आपको लगता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, इससे कारोबारी तबके और सार्फिन के लिए कीमतों की गैर यकीनी सूरत हाल मज़ीद बढ़ सकती है? देखिए पाकिस्तान में जो स्टेट है उसकी कोई कैपेसिटी नहीं है कि इतनी बड़ी मार्केट को वो चलाए, एनर्जी मार्केट, इंपोर्ट भी करवाए, फिर कीमतें सेट करे, फिर रोज़ाना के बेसिस पे कीमतें सेट करे। तो इतना तो जादूगर इनके पास कोई नहीं है। इसका एक ही तरीका था, और वो ये था कि आप एक कंपेटिटिव मार्केट बनाएं जिसमें जो बड़े बड़े खिलाड़ी हैं वो आपस में compete करें, और जो सबसे सस्ता ईंधन या तेल या पेट्रोल या केरोसिन या डीजल वो दे सकता है, वो उससे लिया जाए। यहाँ तो हुकूमत बैठ के कर रही है ना, वो बांट देती है कि फलाने को इतना और फलाने को इतना, और उसके मुताबिक काम चलता है। सो मार्केट क्योंकि बेस्ड नहीं है, ब्यूरोक्रेसी इसको चलाती है, ब्यूरोक्रेट के पास कोई ऐसा जादू नहीं है कि इसको वो चला सकें। सो आई थिंक उसका नतीजा यही होगा कि एक तो गालियां भी खासी पड़ेंगी और काम भी नहीं होगा। और सर ये आवाम का भी तो एक बुनियादी सवाल है, वो यही है कि जब आलमी मार्केट में तेल की कीमत बढ़ती है तो पाकिस्तान में कीमत तो फौरन बढ़ा देते हैं, लेकिन जब आलमी सतह पर ये कमी आती है
تو اس کا فائدہ اتنی تیزی سے صارف تک کیوں نہیں پہنچتا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے صرف صارف تو اخیر میں بیٹھا نا، اس کا تو کسی نے فائدہ نقصان نہیں دیکھنا. سب سے پہلے فائدہ آپ نے دیکھنا ہے کہ حکومت جو ہے اس کو اس میں سے ٹیکس کتنا ملے گا، اور حکومتی جو اخراجات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے ان کے اوپر جو ٹیکس لاتے ہوئے ہیں وہ کیسے پورے ہوں گے، سیلز ٹیکس کیسے پورا آئے گا، لیوی کیسے لگے گی. پھر یہ ایک پورا ریونیو سسٹم بنا ہوا ہے پاکستان میں جو تیل پہ ڈیپینڈنٹ ہے اور انرجی پہ ڈیپینڈنٹ ہے. اور کیونکہ اس کا نعم البدل حکومت کے پاس نہیں ہے اور وہ اپنے اخراجات کو کم کرنے کے لیے تیار بھی نہیں ہے، تو وہ بوجھ جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے وہ حکومت کا بوجھ عوام پہ پڑنا ہی. سو آئی تھنک کہ یہ ایک کنوینئنٹ طریقہ ہے کہ روزانہ کی بیسس پہ حکومت ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ کتنا ٹیکس لینا ہے، تو اس کے مطابق وہ پرائسنگ سیٹ کر دیتی ہے. لیکن اس میں عوام کے لیے تو کوئی ریلیف نہیں ہے. پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں خام تیل کے علاوہ پیٹرولیم لیوی، جنرل سیلز ٹیکس، پھر آئل مارکیٹنگ کمپنیوں اور ڈیلرز کے مارجن سمیت کئی فیکٹرز شامل ہوتے ہیں. کیا موجودہ مہنگائی کے ماحول میں حکومت کے لیے ضروری ہے کہ وہ ریونیو کے حصول اور عوام کو ریلیف دینے کے درمیان کوئی نیا توازن پیدا کرے؟ سر کہیں تو کوئی ریلیف ملے. نہیں، وہ نہیں مل سکتی، وہ ناممکن ہے. کیونکہ دیکھیں جس ملک میں 50 منسٹر ہیں، 50 منسٹریز ہیں، آگے سے 100 150 ڈپارٹمنٹس ہیں سرکاری افسران کے، جن کی تنخواہیں بھی آپ نے دینی ہے، جن کی گاڑیاں بھی آپ نے دینی ہے، جن کے گھر بھی آپ نے دینے ہیں. تو وہ پیسہ اتنا ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہے اس پیسے کے لیے کہ وہ ٹیکس لگنا ہے. اب ٹیکس اگر ایف بی آر نہیں کلیکٹ کر سکتی تو پھر یہ پیٹرول پمپ سے جا کے ٹیکس کلیکٹ ہیں. تو یہ سارا نظام جو ہے یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا بوجھ بن چکا ہے. یہ جب تک یہ بوجھ کم نہیں ہوگا تو اکانومی آپ کی آگے چل نہیں سکتی. اور بوجھ کم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ ڈاؤن سائزنگ کریں پروونشل گورنمنٹس کی بھی اور فیڈرل گورنمنٹ کی بھی. اور جو 50 منسٹری ہیں میں بھی 20 منسٹروں سے کام چل جائے، اور اگر وہ 20 منسٹر جو ہیں وہ قابل ہوں گے اور وہ ان کو ٹیکنیکلی ان کو ساری چیزوں کا سمجھ ہوگا تو میں بھی اچھی حکومت چلا سکیں. لیکن 50 جب منسٹر ہوتے ہیں تو وہ تو ہر بندہ اپنی کھچڑی پکاتا ہے نا، اور اس میں پورے ملک کی اکانومی جو ہے کھچڑی بنی ہوئی ہے. تو سر حکومت کی اپنی تو نظام کو ریفارم کرنا بہت ضروری ہے، ڈاؤن سائز کرنا بہت ضروری ہے، ڈی ریگولیٹ کرنا بہت ضروری ہے. ڈیجیٹائزیشن جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم عوام کا سرکاری افسران سے کانٹیکٹ نہ ہو اور ڈیجیٹلی سارا کچھ ہو جائے، وہ بہت ضروری ہے. تو بہت سی چیزیں ہیں جو کرنے کے لیے چاہیے، پھر جا کے کوئی ایک نیا نظام تشکیل دیا جا سکتا ہے. تو سر یہ سب چیزیں کیوں نہیں ہو پاتی؟ کیا ترجیحات میں پرابلم ہے؟ پریورٹیز ہماری ٹھیک نہیں ہے؟ احساس نہیں ہے عوام کا؟ اپنی شاہ خرچیوں میں بہت زیادہ مصروف ہیں، یا پھر اپنے محدود وسائل کا بہانہ دے کر، یا واقعی محدود وسائل ہیں اور حکومت چاہ کر بھی وہ عوام کو وہ ریلیف نہیں دے سکتی؟ ہمیں آئی ایم ایف پروگرام اور مالیاتی اہداف کا حوالہ دے دیتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے کون سا عوام سے جا کے کوئی ووٹ لینا ہے؟ آپ نے تو آپ حکومت میں بیٹھے ہیں، جو مرضی کرتے جائیں. عوام کو خوش کرنا تو آپ کے آبجیکٹیوز میں نہیں ہے. تو آئی تھنک کہ یہ پورا نظام، پولیٹیکل نظام، اکنامک نظام، سوشل نظام، اور پھر یہ بھی ہے کہ ہم ٹیکنالوجی وائز بہت پیچھے ہو گئے ہیں. ہمارے شہر جو ہیں وہ بہت پیچھے ہو گئے ہیں. ہمارے دیہاتوں میں ٹیکنالوجی نہیں ہے. ہماری جو ایگریکلچر ہے وہ کم سے کم ہوتی چلی جا رہی ہے. وہاں پہ جو ماڈرن انوویشنز چاہیے وہ نہیں ہو رہی. سو اکانومی جو ہے، اب آپ کو 21ویں صدی کے لیے جو اکانومی چاہیے، جو دنیا اس میں بہت آگے نکل چکی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے. تو پاکستان میں تو انٹیلیجنس کا فقدان ہے.
यहाँ तो कोई काम जो है वो सही तरीके से हम कर ही नहीं पाते। सो एक सिफारशी निज़ाम है, उसके ऊपर चलता जा रहा है मामला, तो उसके जो इम्पैक्ट्स हैं वो अवाम पे हैं, अवाम भुगत रही है। अवाम तो भुगत लेकिन आई रही है। थिंक अवाम में इसको दुरुस्त करने के लिए अवाम के पास कोई ताकत नहीं है। तो सर, ये जो ऑयल टैंकर्स, गुड्स ट्रांसपोर्टर्स और पेट्रोल पंप मालकान की जानिब से एहतजाज और हड़ताल के खदशात सामने आ रहे हैं, माशी एतबार से अगर ट्रांसपोर्ट सेक्टर में तातुल पैदा होता है तो उसका असर सिर्फ ईंधन की फरहमी तक महदूद रहेगा या ये पूरी सप्लाई चेन, सनती पैदावार और महंगाई के एदाद शुमार को भी मुतासर कर सकता है? नहीं, ये तो एक बहुत छोटी सी चीज है ना कि जो है एसोसिएशन वो स्ट्राइक कर दें, हम्म तो वो उनसे बातचीत करके वो आपस में कोई ना कोई फैसला कर लेंगे। हम्म बात तो ये है कि आपकी इकोनॉमी जो है वो नहीं चल रही है, इकोनॉमी एक्सपोर्ट के काबिल नहीं है, इकोनॉमी जो है आपको नौकरियां नहीं प्रोवाइड कर रही जिसकी बहुत अशद ज़रूरत है। आपकी इकोनॉमी में वो इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही जिसकी वजह से इकोनॉमी जो है ग्रो कर सके, मॉडर्नाइज हो सके। सो हम एक आईएमएफ प्रोग्राम में बैठे हैं, उनसे पैसे मिल जाते हैं, वो हम खर्च कर लेते हैं, लेकिन अवाम से जो वो कहते हैं टैक्स लो, तो वो भी फिर हम उनकी जेबों से निकालते हैं। तो एक स्टेलमेट में इकोनॉमी आई हुई है, क्योंकि पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, 5वीं सबसे बड़ी आबादी है और 90% आबादी 45 साल से कम है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान यूथ के है। नौजवान जो हैं उनको नौकरियां चाहिए और तकरीबन हर साल आपको 30 लाख के करीब नौकरियां चाहिए, और ऑलरेडी जो पुराने बैठे हुए हैं नौकरी तलाश करने के लिए वो भी कोई 3-4 करोड़ के करीब। सो बेशुमार लोगों को नौकरियां चाहिए और ये इकॉनमी वो नौकरियां पैदा नहीं कर रही। और बिल्कुल। उसकी वजह ये और है कि पेट्रोल भी यहाँ पे महंगा है, बिजली भी यहाँ पे महंगी है, टैक्सेस भी यहाँ पे बहुत ज्यादा हैं, और हर चीज जो है वो एक ब्यूरोक्रेट चलाता है, तो वो इकोनॉमी कैसे चल सकती है? बिल्कुल। फ्रीलांसर सर और जो डिजिटल में काम कर रहे हैं उस पर भी अब इन्होंने इतने ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए हैं, जो ऑनलाइन बिजनेसेस करते हैं उनके लिए भी बड़ी मुश्किलात हो गई हैं। सर, ये वाला मैंने क्वेश्चन इसलिए पूछा था क्योंकि इकोनॉमिक्स में फ्यूल पास थ्रू इफेक्ट की बात की जाती है, यानी ईंधन की कीमत बढ़ने के बाद उसके असरात मुख्तलिफ शोबों में मुंतकिल होते हैं, और पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ ट्रांसपोर्ट का किरदार भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्या मौजूदा इजाफा महंगाई के दूसरे मरहले सेकेंड राउंड इफेक्ट्स को जन्म दे सकता है? नहीं, वो तो हर वक्त देता है ना, क्योंकि एक बेसिक इनपुट जो है वो आपकी एनर्जी कॉस्ट है, और एनर्जी अगर आपकी इस तरह से फ्लक्चुएट करेगी कि रोजाना की बेसिस पे फ्लक्चुएट करेगी, तो फिर इकोनॉमी भी रोजाना की बेसिस पे फ्लक्चुएट करेगी, और जो डिसीजन मेकिंग करते हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि वो कैसे प्लानिंग करें। तो आई थिंक इसके जो इलाज है वो तो हुकूमत की बस की बात नहीं है। इलाज का मतलब ये है कि पूरे निज़ाम को आप सही करें। जो हम स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात करते हैं वो हकीकी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करने की ज़रूरत है, टैक्सेस को नीचे लाने की ज़रूरत है, इन्वेस्टमेंट को बेहतर इन्वायरमेंट देने की ज़रूरत है। यहाँ तो इन्वेस्टमेंट कोई पाकिस्तानी तो कर नहीं रहा, और बैरून मुल्क से जब तक लोकल इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो बैरून मुल्क से भी नहीं इन्वेस्ट होगा। हाँ, अगर आपके जियो पोलिटिकल तल्लुकात अमेरिका से हैं या सऊदी अरेबिया से हैं या चीन से हैं, तो वहाँ से आप थोड़े बहुत कर लेते हैं पैसा इकट्ठा, लेकिन अब वो भी चाहते हैं कि पाकिस्तान में अगर पैसा वो लगाएं या इन्वेस्ट करें तो उसका रिटर्न आना चाहिए। ये तो नहीं है कि वो पैसा दें और वो डूबता जाए। सो आई थिंक कि हमें ये सोचना पड़ेगा कि इसका क्या इलाज किया जाए और एक ऐसी इकॉनमी बनाई जाए जो जिसमें इन्वेस्टमेंट बेशुमार हो, बैरून मुल्क से भी इन्वेस्टमेंट आए, हमारे अपने लोग भी इन्वेस्ट करें और इकोनॉमी का पहिया तेजी से चलना शुरू हो। तो मार्केट्स को अगर आप सही तरीके से नहीं चला सकते तो फिर तो आपका इकोनॉमी भी नहीं चल सकती।
اور اپنے ٹیکس کے نظام کو بھی بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اچھا سر، اگر ہم مجموعی معیشت کو دیکھیں تو حکومت کی جانب سے اوبویسلی یہ کہا جا رہا ہے کہ معیشت استحکام کی طرف بڑھ رہی ہے جو اشاریہ میں بتائے جا رہے ہیں. پھر زر مبادلہ کے ذخائر بھی بہتر ہو رہے ہیں، اور اگر ہم مہنگائی میں دیکھیں تو اس میں بھی جو اشاریہ ہیں وہ کم ہی بتا رہے ہیں. لیکن دوسری طرف عوام اور کاروباری طبقہ اب بھی مہنگائی اور اخراجات کے دباؤ کی شکایت کر رہا ہے، قوت خرید کم ہو چکی ہوئی ہے. سر کیا وجہ ہے کہ یہ اگر بہتری اوپر آ رہی ہے تو اس کے ایفیکٹس ٹرکل ڈاؤن کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی. باقی سارے کام ہو رہے ہیں سوائے انویسٹمنٹ کے. اور اگر آپ نے اکانومی کو گرو کرنا ہے، اکانومی کی کو وسعت دینی ہے، تو آپ کو نئی فیکٹریاں لگانی پڑیں گی، آپ کو نئے کارخانے لگانے پڑیں گے، آپ کے نئے بزنسز کرنے شروع کرنے پڑیں گے. تو کوئی تو اس وقت انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر آپ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے تو اکنامک گروتھ نہیں ہوگی، اکنامک گروتھ نہیں ہوگی تو نوکریاں نہیں ملیں گی، نوکریاں نہیں ملیں گی تو پھر اکانومی جو ہے وہ شکار ہوگی. جو مسئلے ہمیں دہشت گردی نظر آتی ہے یا سوشل پرابلمز نظر آتی ہیں، وہ ساری اسی لیے ہے نا کہ نوجوان ہیں اور نوکری نہیں ہے. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا اس کا اثر ہوتا ہے جب آپ گھر پہ بیٹھے ہیں، آپ نوکری تلاش کر رہے ہیں لیکن آپ کو نوکری نہیں ملتی اور آپ کو سفارش بھی نہیں ملتی، تو آپ کدھر جائیں گے؟ جو ملک سے باہر جا سکتے ہیں وہ غریب باہر چلے جاتے ہیں، باقی مر بھی جاتے ہیں، ڈوب بھی جاتے ہیں. لیکن اکانومی جو ہے ہماری اسی طرح کی اسی طرح ہے، اور اس میں ہم کہتے ہیں کہ بہت سٹیبل ہو گئی ہے، ہر چیز ٹھیک ہے، لیکن عوام کے لیے یہ اکانومی نہیں ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر سلمان ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.